बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 2 जुलाई का आगाज़ हो गया है मंगल के दिन का। आज भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 11:30 बजे दिन 11:30 मखसूस नशस्तों के केस की समाअत होगी। और आज लगता यह है कि अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान मंसूर उस्मान अवान साहब के दलाइल मुकम्मल होंगे और फिर यह मामला बुध के लिए चला जाएगा और कल बुध को ही इसका फैसला जो है मुतवक्के है, अगर कल समाअत हुई तो। लेकिन हैरान कुन तौर पर एक चीज़ मेरे सामने आई जिसके बाद मैंने ज़रूरी समझा कि इस पर बात करनी चाहिए, और वो है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के वकील सिकंदर बशीर मोहम्मद साहब का एक बहुत बड़ा दावा। और उनके दावे से तो ऐसे लगता है कि उनको फैसले का पहले पता है। अब जाहिर है फैसले के बारे में कोई जज ही बता सकता है। हम ये गुमान कर सकते हैं कि किसी जज ने ही उनको बताया है या उनको कहीं और से बताया गया है कि यही फैसला तुम्हारे हक में ही आना है, क्योंकि इतने कॉन्फिडेंस के साथ वही बात कर सकता है जो जिसको पूरी खबर हो। क्योंकि आपको याद होगा नईम बुखारी साहब का एक क्लिप, जब उनसे पूछा गया कि क्या आप ये केस जीतेंगे या हार जाएंगे, तो उन्होंने कहा कि वकील नहीं हारता बल्कि उसका जो क्लाइंट होता है वो जीतता ही हारता है। और वकीलों को हमने देखा है कि वो ये ज़रूर कहते हैं कि हमारे आर्गूमेंट्स इस तरह के हैं कि हम जजेस को कायल कर लेंगे, लेकिन जिस तरह की बात सिकंदर बशीर मोहम्मद साहब ने की है, जिसको हमारे दोस्त कमर जैदी साहब ने ट्वीट किया है, कमर जैदी का ट्वीट मैं आपके सामने रखता हूँ और फिर बात करते हैं। और मैंने इस ट्वीट के बाद फिर मैंने कहा कि ज़रा जायज़ा लेते हैं कि आज की समाअत को जो है वो पूरा दोबारा सुनते हैं कि काजी साहब ने क्या ऐसा कहा है किस किस मौके पे, जिसके बाद ये लगता है कि ये दुरुस्त कह रहे हैं। फिर तो ये क्या कहते हैं, ये कमर ज़ैदी साहब हमारे दोस्त हैं, GTV से वाबस्ता हैं। वो ये कहते हैं कि मेरी अभी इलेक्शन कमीशन के वकील सिकंदर बशीर साहब से मुलाकात हुई। केस के हवाले से जानना चाह रहा था कि जिन 6 लोगों ने PTI का पार्टी सर्टिफिकेट जमा करवाया है तो मखसूस नशस्तें उनको देने के हवाले से फैसला आ सकता है। यानी वो कमर ज़ैदी कह रहे हैं कि मैंने उन्हें कहा कि PTI के 6 लोगों ने डिक्लेरेशन भी PTI का दिया, सर्टिफिकेट भी PTI का दिया, तो उनकी हद तक आ सकता है कि उनको मखसूस नशस्तें दे दी जाएं। तो लिखते हैं कमर ज़ैदी साहब कि सिकंदर बशीर कहते हैं जो मर्जी हो जाए ये केस हम ही जीतेंगे। दोबारा सुनिए, जो मर्जी हो जाए, जो मर्जी हो जाए, जो मर्जी हो जाए ये केस हम ही जीतेंगे। आप देख लीजिएगा इस केस का फैसला हमारे हक में ही आना है। आप देख लीजिएगा इस केस का फैसला हमारे ही हक में आना है। ये बात पत्थर पर लकीर है कि हम ये केस जीत जाएंगे। अब किसने इनको इतना एतमाद दिया है, किसने बताया है सिकंदर बशीर मोहम्मद साहब को कि आप ये केस जीतेंगे, हर सूरत में जीतेंगे? क्योंकि ये तो ज़ाहिर है जो अंदर जजेस आपस में बैठते हैं तो वहाँ पे शायद कोई बात होती होगी और पता होगा जजेस को कि भाई हम अक़लियत में हैं और ये काजी साहब अक्सरियत में, और काजी साहब के साथ ज़्यादा जजेस हैं, या काजी साहब ने पता नहीं कहीं कहा हुआ है कि ये केस हर सूरत में मैंने जो है वो इलेक्शन कमीशन के हक में ही करना है और मखसूस नशस्त से नून लीग और पीपल्स पार्टी को देनी है। और क्योंकि डायरेक्ट कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट भी है, मफादात का टकराव भी है, क्योंकि अगर मखसूस नशस्तें नून लीग और पीपल्स पार्टी को जैसे पहले दी गई वो मिल जाती तो फिर काजी फैसल साहब की आईनी तरमीम होनी है, और उसके लिए हुकूमत बहुत जल्दी में नजर आ रही है कि अब तो जैसे ही मखसूस नशस्तें मिलेगी तो हमने सबसे पहले जो काम करना है वो ये करना है कि काजी फाइज ईसा साहब की हमने एक्सटेंशन करनी है। और मैं आपको एक चीज़ तो वैसे बता दूं कि अब ये केस जो है वो PTI की मखसूस नशस्तों से ज़्यादा जजेस की अंदरूनी लड़ाई का केस लगता है, क्योंकि जो काजी फाइज ईसा साहब जो हैं उनके जिन जजेस के बारे में कहा जाता है कि ये जज हर सूरत में काजी फाइज साहब के साथ जाएंगे, अच्छा उनके बारे में ये नहीं है कि आप ये कहें कि वो जजेस इसलिए काजी साहब के साथ जाएंगे कि वो आइनी तौर पर ये समझते हैं कि काजी साहब का मौक़िफ़ दुरुस्त है, ऐसा नहीं है। उनके बारे में जो तासुर बन गया है वो ये तासुर बन गया है कि वो इसलिए काजी साहब के साथ जाएंगे कि उनको काजी साहब के साथ जाना है, वो काजी साहब के इधर उधर नहीं हो सकते। यानी एक भी उनके बारे में ये परसेप्शन नहीं है कि वो इसलिए काजी साहब के साथ जाएंगे कि वो भी ये समझते हैं कि ये नशस्तें PTI सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को नहीं मिल सकती थी, नहीं, बल्कि ये है कि क्योंकि काजी साहब PTI को नशस्तें नहीं देना चाहते, नून लीग और पीपल्स पार्टी को देना चाहते, इसलिए ये जजेस उनके साथ जाएंगे। और ज़रा देख भी लेते हैं कि अब तक जो हर जगह बात हो रही है मीडिया के अंदर, सोशल मीडिया के ऊपर कोर्ट रिपोर्टर जो बात कर रहे हैं और जो बात वकला के अंदर बातचीत चल रही है, तो कौन से जजेस हैं जिनके बारे में ये कैटेगोरिकल कहा जा रहा है कि वो तो हर सूरत में ही काजी साहब के साथ जाएंगे। और क्योंकि वो कहते हैं कि क्योंकि काजी साहब और मंसूर अली शाह साहब, काजी साहब और मुनीब अख्तर साहब आमने सामने हैं, तो कुछ जजेस जो हैं वो हर सूरत में काजी साहब का साथ देंगे कि कहीं हमारे काजी साहब को शिकस्त ना हो जाए, हम जिस धड़े से हैं उस धड़े को शिकस्त ना हो जाए। ये बहुत खतरनाक पाकिस्तान के अंदर एक रुझान है कि जजेस हलफ के मुताबिक फैसला नहीं करेंगे, इसलिए फैसला करेंगे PTI के खिलाफ कि काजी साहब PTI के खिलाफ है। काजी साहब के रिमार्क्स पे भी मैं आता हूँ, लेकिन पहले बात कर लेते हैं कि कौन से जजेस हैं जिनके बारे में ये है कि वो जजेस हर सूरत में काजी साहब के साथ जाएंगे, काजी साहब आइन के खिलाफ फैसला दें, कानून के खिलाफ फैसला दें, जो भी काजी साहब करेंगे हर सूरत में उन्होंने साथ जाना है। काजी फाइज ईसा साहब खुद हो गए, दूसरा अमीनुद्दीन खान साहब हो गए, जिनके बारे में परसेप्शन है
کہ وہ ہر صورت میں قاضی صاحب کے ساتھ جائیں گے. اچھا مندوخیل صاحب کے بارے میں کچھ لوگ کہہ رہے ہیں لیکن میں ان سے اتفاق نہیں کرتا. ابھی میں صرف ان کی بات کر رہا ہوں جن کا پتہ ہے کہ قاضی صاحب کہیں گے نا دن کو کہ یہ رات ہے تو وہ کہیں گے جی یہ بالکل رات ہے. اچھا قاضی فیصل صاحب, امین الدین خان صاحب, محمد علی مظہر صاحب, اور اس کے بعد جسٹس عرفان سعادت صاحب اور نعیم افغان صاحب کے بارے میں بھی یہی کہا جا رہا ہے, جو ان کے بارے میں ایک پرسیپشن بنا دی گئی ہے کہ وہ بھی ہر صورت میں قاضی فیصل صاحب کے ساتھ جائیں گے, کچھ بھی ہو جائے وہ قاضی صاحب کے ساتھ جائیں گے. اور اب تک ان کے ریمارکس بھی یہی بتاتے ہیں, لیکن میں پھر بھی یہ سمجھتا ہوں کہ اینڈ میں وہ سرپرائز دے سکتے ہیں. اب قاضی صاحب کے ساتھ یہ پانچ قاضی صاحب سمیت یہ چار, یہ تو ان کے بارے میں یہ ہے کہ یہ تو ہر صورت میں یہ فیصلہ دیں گے, جو اب تک پرسیپشن بن گئی ہے کہ یہ نشستیں پی ٹی آئی کو نہیں مل سکتی, یہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو ملنی ہے, ایم کیو ایم کو ملنی ہے تاکہ وہ آئینی ترمیم قاضی صاحب کے لیے کر سکیں. اب آ جاتے ہیں کہ دوسری طرف کیٹاگوریکل کون کون سے ججز ہیں جن کا کیٹاگوریکلی جن کے ریمارکس یہ بتا رہے ہیں کہ وہ کسی صورت میں اس چیز پہ نہیں جائیں گے جو آئین کے ساتھ کھلواڑ کیا گیا ہے, جو پاکستان کے ساتھ خطرناک کھیل کھیلا گیا ہے کہ چوروں ڈاکوں لٹیروں کو مخصوص نشستیں دے دیں اور پہلے الیکشن میں دھاندلی اور اس دھاندلی کو سپورٹ, اس دھاندلی پہ آنے والی پٹیشنز کو ٹیک اپ نہ کرنا, پی ٹی آئی کو لیول پلینگ فیلڈ نہ دینا, بلے کا نشان چھیننا, اور اب یہ سارا کچھ بھی کرنا. وہ کون کون سے ججز ہیں جو اس کے بالکل اگینسٹ کھڑے ہوئے ہیں, جو پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں, جو آئین کے ساتھ کھڑے ہیں, جو اپنے حلف کے ساتھ کھڑے ہیں, وہ کون کون سے جج کیٹاگوریکل؟ وہ ہے منصور علی شاہ صاحب, وہ ہیں منیب اختر صاحب, وہ ہیں ابھی میں صرف کیٹاگوریکل والوں کی بات کر رہا ہوں, وہ ہیں عائشہ ملک صاحبہ, وہ ہیں اطہر من اللہ صاحب, وہ ہیں شاہد وحید صاحب. اب ہو گیا 5 سے برابر. اب آ جائیں کہ کون سے 3 ججز ہیں جن کے بارے میں جو ہے وہ جن کے بارے میں نہیں پتا کہ وہ کس طرف جائیں گے. اچھا ان 3 میں سے جو 2 ہیں ان کے ریمارکس جو ہیں وہ تو کلیئرلی ریمارکس جو ہیں وہ آ رہے ہیں یعنی آئین کے ساتھ آ رہے ہیں. وہ کون سے ہیں جی؟ یحییٰ افریدی صاحب ہیں, جو ویسے تو قائل نظر آتے ہیں لیکن یحییٰ افریدی صاحب کو پتہ نہیں چلتا کیونکہ جب سے وہ 6 ججز کے لیٹر والے معاملے سے اٹھے ہیں تب سے ان کے اوپر بہت کوشچن مارک ہے کہ وہ بھی شاید کیونکہ انہوں نے چیف جسٹس پاکستان بننا ہے اور اگر آئینی ترمیم ہوتی ہے تو ان کو بھی فائدہ ہے, تو اس لیے ان کے بارے میں اتنا آپ کیٹیگوریکل نہیں کہہ سکتے کہ وہ کس طرف جائیں گے. ادھر تو ہم نے بتا دیا کہ 5 کیٹیگوریکل ہیں جو قاضی صاحب کے ساتھ, قاضی صاحب اور 4 کیٹیگوریکل ہیں, ادھر 5 کیٹیگوریکل ہیں دونوں سائڈوں میں. اب 3 جن کی بات کر رہے ہیں کہ وہ جدھر بھی جائیں گے تو وہ فیصلہ کن ثابت ہوں گے, اس میں یحییٰ افریدی صاحب ہیں, جمال خان مندوخیل صاحب ہیں اور سید حسن اظہر رضوی صاحب ہیں. اچھا سید حسن اظہر رضوی صاحب جو ہیں وہ اب تک ان کے جتنے ریمارکس ہیں وہ تو آئین کے ساتھ جا رہے ہیں, وہ تو جو بات منصور علی شاہ صاحب, منیب اختر صاحب, عائشہ ملک صاحبہ, اطہر من اللہ صاحب, شاہد وحید صاحب کر رہے ہیں وہ تو اسی کے ساتھ ہی ان کے ریمارکس جا رہے ہیں. لیکن پھر بھی ایک ان کے بارے میں ایک پرسیپشن بنا دی گئی ہے کہ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی اینڈ میں ادھر دستخط کریں گے جہاں پہ قاضی فائز صاحب کہیں گے. ان کے بارے میں ایک پرسیپشن بنا دی گئی ہے لیکن اب تک کے بارے ان کے بارے میں جو ریمارکس ہیں وہ تو بڑے کلیئر ہیں کہ وہ اس طرف کھڑے ہیں جس طرف جو ہے وہ منصور علی شاہ صاحب اور اطہر من اللہ صاحب یہ سب کھڑے ہیں. اب اس میں مسئلہ یہ ہے کہ یہ تینوں جن کے میں نے نام لیے ہیں, یحییٰ افریدی صاحب, جمال خان مندوخیل صاحب اور جو تیسرے حسن اظہر رضوی صاحب, یہ تینوں ریمارکس ان کے سارے اس طرف جا رہے ہیں, تقریباً 70-80% ان کے ریمارکس اس طرف جا رہے ہیں کہ ان کو یہ نشستیں نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو نہیں مل سکتی. لیکن پھر بھی یہ 3 ووٹ بہت امپورٹنٹ ہیں. اور جو میں لاسٹ ویڈیو میں بات کر چکا ہوں کہ قاضی صاحب کی باڈی لینگویج اگر آپ دیکھیں نا, میں ابھی بھی کچھ دوستوں کے پاس بیٹھا تھا, انہوں نے کہا آپ اب تک کی اپنی رائے دیں. میں نے کہا میری اب تک کی رائے, چلیں مجھ سے نہ آپ پوچھیں کہ میری رائے کیا ہے, میں وہ بعد میں بتاتا ہوں. آپ صرف آج کی پروسیڈنگ جو ہے نا وہ یوٹیوب پہ جا کے اور ایک بار دیکھ لیں, کسی ایک موقع پہ بتائیں کہ قاضی صاحب کانفیڈنٹ نظر آئے ہوں, ان کی باڈی لینگویج بہت ڈسٹرب تھی. تو اب تک میری پرسیپشن یہی کہ قاضی صاحب کے ساتھ اکثریت نہیں ہے, قاضی صاحب اقلیت میں ہیں, یہ میری رائے ہے. اب یہ تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ یہ اب ججز کی اندرونی لڑائی کیونکہ بن چکی ہے اور پی ٹی آئی اس کا شکار بھی ہو سکتی ہے کہ قاضی صاحب اگر کہتے ہیں کہ میں اب, کیونکہ یہ ہماری اندرونی لڑائی بن گئی ہے, کیونکہ کچھ ججز ہیں وہ جو 5 ججز ہیں, منصور علی شاہ صاحب ہوں, منیب اختر صاحب ہوں, عائشہ ملک صاحب ہوں, اطہر من اللہ صاحب ہوں. اور میں آپ کو ایک چیز ویسے بتا دوں کہ اب یہ کیس جو ہے وہ پی ٹی آئی کی مخصوص نشستوں سے زیادہ ججز کی اندرونی لڑائی کا کیس لگتا ہے, کیونکہ جو قاضی فائز صاحب جو ہیں ان کے جن ججز کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ جج ہر صورت میں قاضی فائز صاحب کے ساتھ جائیں گے. اچھا ان کے بارے میں یہ نہیں ہے کہ آپ یہ کہیں کہ وہ ججز اس لیے قاضی صاحب کے ساتھ جائیں گے کہ وہ آئینی طور پہ یہ سمجھتے ہیں کہ قاضی صاحب کا موقف درست ہے, ایسا نہیں ہے. ان کے بارے میں جو تاثر بن گیا ہے وہ یہ تاثر بن گیا ہے کہ وہ اس لیے قاضی صاحب کے ساتھ جائیں گے کہ ان کو قاضی صاحب کے ساتھ جانا ہے,
وہ قاضی صاحب کے ادھر ادھر نہیں ہو سکتے. یعنی ایک بھی ان کے بارے میں یہ پرسیپشن نہیں ہے کہ وہ اس لیے قاضی صاحب کے ساتھ جائیں گے کہ وہ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ یہ نشستیں پی ٹی آئی سنی اتحاد کونسل کو نہیں مل سکتی تھی. نہیں، بلکہ یہ ہے کہ کیونکہ قاضی صاحب پی ٹی آئی کو نشستیں نہیں دینا چاہتے، نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو دینا چاہتے ہیں، اس لیے یہ ججز ان کے ساتھ جائیں گے. اور ذرا دیکھ بھی لیتے ہیں کہ اب تک جو ہر جگہ بات ہو رہی ہے میڈیا کے اندر، سوشل میڈیا کے اوپر کورٹ رپورٹر جو بات کر رہے ہیں اور جو بات وکلا کے اندر بات چیت چل رہی ہے، تو کون سے ججز ہیں جن کے بارے میں یہ کیٹیگوریکل کہا جا رہا ہے کہ وہ تو ہر صورت میں ہی قاضی صاحب کے ساتھ جائیں گے.